रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मुख्तलिफ़ फ़िरक़ों के मुख्तलिफ़ बाबे आप उनकी करामात अक्सर सुनते रहते हैं। राबिया बसरी भी उन्हीं बाबों में से एक बाबा मानी जाती है और उसकी करामतें भी ऐसी ऐसी बयान की जाती हैं कि कभी वो जहन्नम और जन्नत को आग लगाने जा रही है और कभी वो कोई ऐसे मोज़े दिखा रही है कि इंसान की अक्ल दंग रह जाती है। इस वीडियो में मैं आपको राबिया बसरी की एक ऐसी करामत जो है वो सुनवाऊंगी कि जिसे सुनकर आपके होश गुम हो जाएंगे। इसके बाद इंजीनियर साहब का इस पर क्या मौक़िफ़ है हम ये भी सुनेंगे। आइए सबसे पहले वीडियो देखते हैं, इसके बाद इस पर मज़ीद बात करेंगे। हज़रत सुल्तान इब्राहीम अधम रहमतुल्लाह अलैह बहुत बड़े वली अल्लाह गुजरे, बादशाह थे, बादशाही छोड़ के फकीरी इख्तियार की। काबा आए, जब काबा आए तो उनको सूरत काबा नजर आई। अल्लाह की बारगाह में अर्ज की, सूरत काबा मौजूद है, हकीकत काबा नजर नहीं आ रही। काबे के पत्थर तो नजर आ रहे, सूरत है, लेकिन असली काबा जो हकीकत है तेरी तजल्ली वो नजर। उनको गैब से आवाज आई, हमारी एक बंदी राबिया बसरी हज करने आ रही है, काबा उसके इस्तिकबाल को गया हुआ है। तो हजरत गौस पाक का ये फरमाना, काबा मेरे हुजरे का तवाफ करता है, ये कोई गलत बात नहीं है। किसने उसको हुक्म दिया काबे को? हैं? को गौस पाक ने बुलाया? नहीं, किसने हुक्म दिया है? एक आपके बचपन की वो शान, आप काबे को देखना चाहते हैं, एक गौसियत की शान के काबा आपके हुजरे का। तकदीरें कैसी बदली, कौन थे जी बायजीद बुस्तामी? मुख्तसर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत बायजीद बुस्तामी रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं कि जब पहली बार मैं हज के लिए गया और मेरी नज़र पड़ी तो मैंने देखा कि खाना काबा एक इमारत है। फरमाने लगे कि ये पत्थर और ये सब कुछ ये तो हर जगह मौजूद है। फरमाते हैं कि मैं समझ गया इस साल मेरा हज कबूल नहीं हुआ। फरमाते हैं उसके बाद जब मैं दोबारा गया, दूसरी बार हज के लिए पहुंचा तो मैंने काबा को भी देखा, साहिब काबा को भी देखा। फरमाते हैं कि इससे भी मुझे तसल्ली नहीं हो रही थी और उसके बाद जब मैं तीसरी मर्तबा पहुंचा तो वहां पर सिर्फ मुशाहदा ही मुशाहदा था। सुभान अल्लाह। अब लेकिन इसके बरक्स सूफिया ने जो है वो मन घड़त अकायद और नजरियात पब्लिक के अंदर आम कर दिए। अब उनको कोई पूछने वाला नहीं कि भाई ये जो तुम आप अकायद बयान कर रहे हो उम्मत के अंदर, किसी आयत में मौजूद हो, किसी हदीस के अंदर मौजूद हो, कोई नहीं। कोई जिन्होंने कहता पंजाबी को पुछड़े दसड़े वाला ही नहीं, इन्होंने जो इन्होंने दिल ही चाम दिए करते जाते हैं, यानी बेशर्मी की इंतहा है। और इस हवाले से मैं इंसाफ करूंगा, यहां पर दो तीन चीजें बयान कर दूं सूफिया के हवाले से। कश्फुल महजूब जो बकायदा दुनिया में पहली किताब लिखी गई तसव्वुफ पे फारसी जुबान में, अरबी में तो रसाला कुशैरिया लिखी अली बिन उस्मान हजवेरी के उस्ताद अबुल कासिम कुशैरी अल मुतवफ़ा 465 हिजरी ने, और अली बिन उस्मान हजवेरी जिन्हें अल मारूफ दाता गंज बख्श भी कहा जाता है, जो कहने वाले हैं, मैं नहीं कह रहा, मशहूर अल मुतवफ़ा 465 हिजरी, ये भी 465 हिजरी में फौत हुए। इन्होंने किताब लिखी है कश्फुल महजूब। बरेलवियों का तर्जुमा भी अवेलेबल है, देवबंद का भी अवेलेबल है, आप जरा इसको उठाकर देख लें। इन्होंने बायजीद बुस्तामी के बारे में कितना बड़ा दावा किया है। बायजीद बुस्तामी अल मुतवफ़ा 261 हिजरी के बारे में कश्फुल महजूब में बाब नंबर 11 और चैप्टर का नाम है हजरत बायजीद बुस्तामी, देवबंदी तर्जुमा मौलाना अब्दुर रऊफ फारूकी, लाहौर के हैं, अभी जिंदा हैं, सफा नंबर 174। और बरेलवी तर्जुमा है अल्लामा फजलुद्दीन गोहर, सफा नंबर 180। ये पीर करम शाह साहब के ताल्लुक रखने वाले लोग हैं। सियाउद्दीन पब्लिकेशन ने ये छापा है। कश्फुल महजूब का मैंने रेफरेंस दिया, आप जरा वर्ड बाई वर्ड इनका दावा सुने। वो कहते हैं हजरत बायजीद बुस्तामी से रवायत है कि एक दफा मैं मक्का में गया तो सिर्फ खाना काबा को देखा, तो मैंने कहा कि मेरा हज कबूल नहीं हुआ। अच्छा, उन्होंने खुद कंक्लूड कर लिया कि खाना काबा को मैंने देखा है। अब आप हैरान हो रहे होंगे तो इसमें हज कबूल ना होने वाली कौन सी बात है? वो आगे तो हम दस देने।
میں نے کہا میرا حج قبول نہیں، کیونکہ اس طرح کے پتھر تو میں نے کافی مرتبہ دیکھے ہیں، وَلِعَاذُ بِاللَّهِ تعالیٰ، اس سے بڑی خانہ کعبہ کی کیا توہین ہوگی؟ خانہ کعبہ جیسا پتھر اور کون سے ہیں دنیا کے اندر؟ ان کے بزرگ بابوں کے پتھر ہوں گے نا، اس لیے وہ کہہ رہے ہوں گے بہت دیکھے ہیں. ہم تو کہتے ہیں ویسا کوئی بھی نہیں ہے. اور اس میں ایک پتھر ایسا لگا ہوا ہے حجر اسود، جس کو ہمارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے بوسہ دیا ہے. اور بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے، سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سیدنا عمر علیہ السلام کہتے ہیں کہ اے حجر اسود، تو ایک پتھر ہی ہے، نہ کسی کو نفع دے سکتا ہے نہ نقصان، میں صرف اس لیے تجھے چومتا ہوں کہ میں نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو تجھے چومتے ہوئے دیکھا. الحمدللہ. بہرحال آپ اندازہ کریں، کہتے ہیں اس طرح کے پتھر بہت دیکھے ہیں. دوبارہ حج کے لیے جب گیا تو خانہ کعبہ بھی دیکھا اور کعبے کے رب کی زیارت بھی کی. اے دیکھ لو، یعنی موسیٰ علیہ السلام نے کوئی نہیں کی تھی زیارت، بازید بستامی کہہ رہے ہیں میں نے کعبہ بھی دیکھا اور کعبے کے رب کو بھی دیکھا. اچھا، تو میں نے کہا کہ اب بھی حقیقت توحید حاصل نہیں ہوئی. ہوں کیڑی مصیبت پی گئی بھائی، وہ دس دیں تو وہ کہتے ہیں ابھی بھی توحید نہیں. تیسری مرتبہ گیا تو صرف اللہ کو دیکھا اور خانہ کعبہ نظروں سے غائب تھا. وہ کہتے ہیں کعبہ بھی نظر آنا چاہیے تھا. اور یہ ویسے آپ جذبات کی اگر رو میں دیکھیں تو بڑی میٹھی میٹھی باتیں ہیں. جذبات میں تو بہت کچھ میٹھا میٹھا ہے، لیکن یہ جذبات کا معاملہ نہیں ہے، یہ علمی دلائل کا معاملہ ہے. سنن ابن ماجہ میں صحیح حدیث ہے، سنن ابی داؤد کے اندر بھی موجود ہے، سنن الکبریٰ البیہقی میں بھی موجود ہے. ایک صحابی نے اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو سجدہ کیا، آپ نے فرمایا سر اٹھا، اگر میں سجدہ جائز سمجھتا تو بیویوں کو کہتا کہ وہ اپنے خامدوں کو سجدہ کریں اس حق کے سبب جو اللہ نے دیا ہے. یعنی سجدہ تعظیمی اگر جائز ہوتا. آپ نے نہیں فرمایا عشق دے چلے نمبر لے گئے عقل والے انجے ہی عمرہ گالیاں. انہوں نے گل کرو کہتے ہیں عشق دیاں گلاں نے پائی، وہ عشق نہیں سی. اللہ دے نبی نو سجدہ کرنا کیا عشق نہیں ہے؟ آدم علیہ السلام کو فرشتوں نے نہیں سجدہ کیا، لیکن اس شریعت میں جب چیز حرام ہو گئی ہوں عشق دے چلے نمبر نہیں لے گئے. عشق دے چلے جڑے اتنے بھی مارے گئے تو اگے بھی انشاءاللہ مارے جان گے. عقل دے چلے وہ چلے نہیں ہوندے. انما یخشی اللہ من عبادہ العلماء، اللہ تعالیٰ کی خشیت اور معرفت تو صرف اہل علم کو حاصل. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون انما يتذكر اولو الالباب. اے نبی فرما دیجئے سورہ الزمر آیت نمبر 9 کہ علم والے اور بغیر علم والے برابر نہیں ہو سکتے، نصیحت تو نہیں حاصل کرتے مگر عقل والے. عشق دے چلے نہیں پائی، عقل والے. ہم تو ان بزرگوں کو آن ہی نہیں کرتے نا، ہم تو کہتے ہیں پتہ نہیں ان کی کتابیں ہیں یا نہیں ہیں، ان کے شعر ہیں یا نہیں ہیں. وہ اللہ کے پاس جا چکے، اللہ کو پتہ ہے وہ کدھر ہے. ٹھیک ہے جی، اگر اچھے مال کیے تو اللہ کی جنتوں میں ہوں گے، برے ہو کیے ہوئے تو اللہ تعالیٰ ان کے ساتھ معاملہ کرنے والا ہے. ہمیں تو کوئی لینا دینا نہیں ان کے ساتھ. تذکرۃ الاولیاء بریلوی اور دیوبندی شیخ فرید الدین عطار المتوفی 635 ہجری سارے چھاپ رہے ہیں ان کی کتاب. اس میں پتہ کیا لکھا ہوا ہے کہ رابعہ بصریہ جب حج کے لیے گئی تو خانہ کعبہ جو ہے نا ان کے استقبال کو آ گیا. تو جنہوں نے کہا کہ جی خانہ کعبہ طواف کے لیے آ جاتا ہے اور کعبہ زیارت کے لیے جاتا ہے، اور یار بخاری مسلم اٹھا کے دیکھیں، قرآن میں سورۃ الفتح میں آتا ہے کہ جب مشرکین عرب نے نبی علیہ السلام کو صلح حدیبیہ کے موقع پر روک لیا اور نبی کا طواف کرنے تو کعبہ کوئی نہیں آیا، صحابہ تو وہاں روتے رہے، اور آپ کے بزرگوں کو طواف کرنے کے لیے زیارتیں کرنے کے لیے کعبہ آتا ہے، اور جھوٹ مار دے. ایک سے ایک بڑا جھوٹ لکھا ہوا ہے. ان بزرگ بابوں کی تقلید چھوڑ دیں اور اللہ رسول کی طرف آئیں. ناظرین آپ نے سنا اس طرح کی یہ کہانیاں گھڑتے ہیں کہ انسان کی عقل چھوڑے، انسان اس بات پر نادم ہونے لگتا ہے کہ یہ بھی انسانوں کی بنائی ہوئی کہانیاں ہیں. یہ انسان جو عالم بھی کہلاتے ہیں ساتھ ساتھ کیسی باتیں آپ کو سناتے ہیں. رابعہ بصری دیکھیں آپ کے خانہ کعبہ کے ساتھ اس کی حرمت کے ساتھ یہ لوگ کر کیا رہے ہیں. کبھی وہ کسی کا طواف کرنے پہنچ جاتا ہے، کبھی کسی کا استقبال کرنے پہنچ جاتا ہے. یہ ان لوگوں کی کہانیوں میں خانہ کعبہ کی حرمت رہ گئی ہے. نہ ان لوگوں نے قرآن کو چھوڑا، نہ حدیث کو چھوڑا، نہ کعبہ کو چھوڑا. اب تو توحید پر بھی یہ لوگ حملہ کرتے ہیں. اللہ پاک ان کو ہدایت عطا فرمائے. اللہ پاک ہم سب کو اپنے احکامات پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے.
चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें, लाइक करें। अस्सलाम वालेकुम।